الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ورحمة الله على أعدائهم وواسط حقوقهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في قرآن المبين وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما حضرات گرامی اور وزیراعظم عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ اللہ اور اس کے ملائکہ درود بھیجتے ہیں محمد اور اس کی آل پر اے ایمان لانے والوں تم بھی اللہ اور اس کے ملائکہ کی طرح آل محمد پر درود بھیجا کرو صلوات کی بڑی فضیلت ہے جتنا زیادہ صلوات پڑھی جاتی ہے اتنا ہی زیادہ ثواب حاصل ہوتا ہے صلوات کی برکت یہ ہے کہ جس جگہ پر یہ صلوات پڑھی جاتی ہے روز پڑھا جاتا ہے وہاں پر ملائکے آسمانی آتے ہیں یہ فرشتہ جہاں صلوات بھیجی جاتی ہے محمد اور آل محمد پر درود بھیجا جاتا ہے جہاں پر فرشتگان الہی کا نزول ہوتا ہے اور فرشتگان الہی اس فرشتہ پر آتے ہیں اور وہ جب یہاں سے واپس جاتے ہیں اور وہ فرشتے کہ جو یہاں نہیں آ سکتے ہیں جب ان سے ملاقات ہوتی ہے تو وہ انہیں دیکھ کے کہتے ہیں کہ کہاں سے آ رہے ہو، کس جگہ سے آ رہے ہو؟ اس لیے کہ ہم تم میں وہ خوشبو محسوس کر رہے ہیں کہ جو اس سے پہلے کبھی محسوس نہ کی۔ تو وہ فرشتے کہتے ہیں کہ ہم روئے زمین سے آ رہے ہیں، کہاں روئے زمین پر ہو کے بارہا آتے رہے ہو، لیکن ایسی خوشبو کو کبھی نہیں محسوس کی جیسی آج محسوس ہو رہی ہے۔ کہا سنو، ہم کسی عام جگہ سے نہیں آ رہے ہیں بلکہ مجلس حسین سے آ رہے ہیں کہ جہاں محمد اور آل محمد پر صلوات بھیجی جاتی ہے۔ ہم وہاں سے آ رہے ہیں۔ تو وہ فرشتے کہ جو جہاں نہیں آتے ہیں جا سکتے ہیں، وہ فرشتے کہتے ہیں کہ ہمیں اس جگہ پر میں لے چلو جہاں سے تم آ رہے ہو۔ وہ کہتے ہیں کہ اب وہ وقت کہاں، وہ تو وقت برباد ہو چکی، لوگ اپنے اپنے گھروں کو جا چکے۔ تو فرشتے کہتے ہیں کہ وقت برباد ہو چکی تو کیا ہوا، ہمیں اس جگہ پر لے چلو کہ جہاں پر وہ مجلس حسین برپا ہو رہی تھی، جہاں محمد اور آل محمد پر درود بھیجا جاتا ہے۔ صلوات بھیجنے والا بڑی عظمت ہے، بڑی فضیلت
फजीलत है सलावत भेजने की मोहम्मद और आले मोहम्मद पर, और क्यों न हो इसलिए कि मोहम्मद और आले मोहम्मद का एहसान है उम्मत मुस्लिमा पर कि उन्होंने दीन की के शजर की यूं आजादी की कि सुबह क़यामत तक के लिए ये दीन जिंदा हो जाएगा। अजीजों, मुझे बहुत तब्दील करीब जाना है, और अब जो अय्याम आ रहे हैं इनमें फज़ाइल में कमी होगी, मसाइल में इजाफा होगा। ये जो अय्याम आ रहे हैं इनमें मसाइल होंगे ज़्यादा, फज़ाइल में होगी कमी। फज़ाइल तो आप साल भर मिलते रहते हैं, लेकिन ये अय्याम खास तौर से रोने और रुलाने के। आप शबीह ताबूत हज़रत और मोहम्मद अलैहिस्सलाम को सलाम लेकर के आए हैं। किसके बच्चे हैं, किसकी आगोश के बारे हैं? जनाब ज़ैनब ज़ुहरा सलामुल्लाह अलैहा के पास जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मदीना छोड़ने लगे तो एक दफा जनाब ज़ैनब अपने माजाए हुसैन की खिदमत में आती हैं और कहती हैं, भैया ये बताइए कि साथ जाने वालों में मेरा नाम है या नहीं? अल्लाहु अकबर। शहज़ादी फरमाती है कि भैया साथ जाने वालों में मेरा नाम है या नहीं है? तो इमाम ने फरमाया कि बहन, तुम पर सबसे ज्यादा तुम्हारे शौहर का हाथ है, जाओ उनसे इजाजत दो। जनाब सानिया ज़हरा आई और अपने शौहर जनाब अब्दुल्लाह के करीब बैठ गई। तारीख कहती है कि शहज़ादी इस सूरत से तशरीफ फरमा हुई कि जनाब अब्दुल्लाह बेकरार हो गए और फरमाया कि शहज़ादी कभी इस आलम में हमने आपको बैठते हुए नहीं देखा, आखिर क्या सबब है? तो शहज़ादी फरमाते हैं कि अब्दुल्ला, तुम्हें मालूम है आज मेरा माजाया वतन छोड़कर जाता, बस अभी तो ये सुनना था कि अब्दुल्ला समझ गए। कहते हैं कि शहज़ादी में समझ गया आपको तशरीफ नहीं है। क्या अब्दुल्ला को मैं एक वादा याद दिलाने आया हूँ? कौन सा वादा? कहा हमारी और तुम्हारी शादी इस शर्त पर हुई थी कि जब हुसैन ज़ैनब से मिलना चाहेंगे तो मना नहीं किया जाएगा, और जब ज़ैनब हुसैन से मिलना चाहेगी तो रोका नहीं जाएगा। अजीजों, जनाब अब्दुल्ला ने कहा हाँ मुझे याद है। कहा और दूसरी शर्त ये थी कि जब हुसैन मेरा माजाया कहीं का सफर अख्तियार करेगा तो ज़ैनब हम आ जाएगी। कहा शहज़ादी आप शौक से तशरीफ ले जाइए, बल्कि आप तन्हा न जाइए, बल्कि दोनों फर्जंदों और मोहम्मद को भी साथ लेती जाइए। अगर वक्त पड़े तो एक को मेरी जानिब से और एक को अपनी जानिब से हुसैन को कुर्बान कर दीजिएगा। लीजिए, शहज़ादी खुश हो गई, खुशी खुशी आई, इजाजत मिल गई है। ए माजाए, ए मेरे भैया हुसैन, मैं इजाजत ले आई हूँ, अब मैं आपके काफिले के साथ करबला चलूंगी। लीजिए अज़ादारों, हुसैन ज़ैनब को साथ लेके करबला आ गए हैं। तारीख कहती है कि जब रोज़े आशूर नमदार हुआ, सुबह से जंग का आगाज हो चुका है, एक एक मुजाहिद जा रहा है, मैदान में जामे शहादत नोश कर रहा है। अज़ादारों, एक दफा औलाद अकील की लाशें आ चुकी तो जनाब ज़ैनब कहती है, फिदा देख सुबह से और मोहम्मद खेमे में नहीं आ रहे हैं, आखिर और मोहम्मद कहाँ है? जनाब फिदा ड्योढ़ी पर आई, ए और मोहम्मद, तुम्हें तुम्हारी माँ याद का नहीं है? और मोहम्मद का सर झुकाए हुए, सरे तस्लीम किए हुए मादर गिरामी के जिम्मत में आए। ये मादर गिरामी आपने याद फरमाया, कहा और मोहम्मद, मैं सुबह से ये देख रही हूँ कि तुम बाहर बाहर हो, खेमे में नहीं आ रहे हो। क्या तुम जान देने से मामू का बचना चाहते हो? क्या नहीं मादर गिरामी, हम तो सुबह से मामू की खिदमत में हाजिर
جانب بھیجا. تاریخ کہتی ہے کہ وہ زبردست حملہ بچوں نے کیا کہ لوگوں کو جعفر طیار کے کارنامے یاد آ گئے, حیدر کردار کی شجاعت یاد آ گئی. اداداروں بچے حملہ کرتے جا رہے ہیں. یہ دفعہ بڑا بھائی چھوٹے بھائی سے کہتا ہے کہ بھیا دیکھو بھولے سے کہیں برات کی طرف نہ چلے جانا, اس لیے کہ خیمے میں سکینہ پیاسی ہے, خیمے میں علی اصغر پیاسا ہے. اداداروں بچے حملہ کر رہے تھے. پسر سعد کے خیمے تک پہنچے, اس کے خیمے کی تنابیں کاٹی. پسر سعد وہاں سے نکل کے فرار اختیار کرتا ہے. اس کے بعد ایک دفعہ جب کوئی افسو کارگر نہ ہوا تو یک بار کی حملہ کیا گیا. دونوں شہزادے زخموں سے چور ہو کے گھوڑے سے زمین پر ڈگمگا کے گرے. آواز دی مامو جان خبر لیجیے. اداداروں حسین ایک طرف سے بڑھے, عباس دوسری طرف سے بڑھے. جب مقتل میں پہنچے ایک کو حسین نے آغوش میں اٹھایا, ایک کو عباس نے آغوش میں اٹھایا, لے کے خیمے میں آئے. اب جو خیمے میں دونوں کو لے کے آئے, حسین نے فرش خاک پر بچوں کو لٹایا. اب آواز دی زینب نظر نہیں آتی ہے. آخر زینب کہاں ہے؟ جب دیکھا تو دیکھا کہ خیمے کے گوشے میں مصلی عبادت بچھائے ہوئے. اے پروردگار ہمارا یہ حقیق ہدیہ قبول فرما لے. اداداروں حسین نے آواز دی, اے زینب آؤ, تمہارے بچوں کو غم سے دولہا بنا کے لایا ہوں. زینب آئی اور محمد نے کہا, اے مادر گرامی, اب تو آپ خوش ہو گئی, اب تو آپ دودھ بخشے گی. کہا میرے لاڈلو میں خوش ہو گئی. بس اداداروں ایک مرتبہ محمد کہتے ہیں, اے مادر گرامی آخری وقت ہے, جان ہوٹوں پر ہے, دل چاہتا ہے کہ ہمارے سروں کو ماموں کے قدموں پر رکھ دیجئے تاکہ تب نکلے تو ماموں کی آغوش میں نکلے, ماموں کے قدموں میں نکلے. لیجیے اداداروں حسین کے قدموں میں, اور محمد کی روح قبض خرید سے پرواز کر گئی. خیام حسینی میں صفِ اعلیٰ بچھائی گئی. واہ محمدہ واہ علیہ کے نعرے بلند ہونے لگے. اللهم لا